अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं सब? उम्मीद है खैरियत से होंगे। तो दोस्तों, एक ऐसी जगह जहां वक्त की गिरफ्त कमज़ोर पड़ जाती है, एक ऐसा समुंदर जहां जहाज और तैयारे हमेशा के लिए गायब हो जाते हैं। क्या ये कुदरती आफात का खेल है या कोई अनदेखी कुव्वत यहां अपना राज कायम किए हुए है? सदियों से बरमूदा ट्रायंगल ने साइंसदानों, मुहिमजुओं और आम लोगों को हैरान कर रखा है। जहाज यहां दाखिल होते हैं लेकिन कुछ कभी वापस नहीं आते। पायलट आखिरी पैगाम देते हैं, फिर खामोशी छा जाती है। कंपास घूमना शुरू कर देती हैं और वक्त जैसे थम जाता है। लेकिन आखिर ये जगह है क्या? क्या वाकई यहाँ कुछ ऐसा है जो इंसानी अकल से बाहर है, या ये सब महज एक इत्तेफाक है जिसे कहानियों ने खौफनाक बना दिया? आज हम हकीकत और अफसाने के दरमियान छुपी हुई इस कहानी का पर्दाफाश करेंगे। जानने के लिए वीडियो का एंड तक देखें, और जिन्होंने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो ज़रूर करें, ताकि इसी तरह हिस्ट्री से मुतल्लिक आपके नॉलेज में इजाफा होता रहे। तो चलिए दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं। बरमूदा ट्रायंगल, जिसे शैतानी मुसल्लस भी कहा जाता है, बहरे ओकियानूस के एक वसी इलाके में फैला हुआ है, जहां पुरअसरार तौर पर कई जहाज और तैयारे गायब हो चुके हैं। ये इलाका मियामी, फ्लोरिडा, बरमूदा और पोर्टो रिको के दरमियान एक मुसल्लस की शक्ल में वाक़ है। ये पुरअसरार मुकाम सिर्फ जदीद दौर का मुअम्मा नहीं है, बल्कि इसके तज़किरे सदियों पुराने सफ़रनामों और तारीख़ी रिकॉर्ड्स में भी मिलते हैं। 15वीं सदी के मशहूर मुहिमजू क्रिस्टोफर कोलंबस अपने जहाज़ सांता मारिया पर अमेरिका की तरफ रवाना हुआ, तो इसने अपनी डायरी में एक हैरान कुन वाक़या दर्ज किया। इसने लिखा कि जब इसका जहाज बरमूदा ट्रायंगल के इलाके में दाखिल हुआ तो आसमान में अजीब रोशनियों को देखा गया, जो हरे, नीले और सुर्ख रंग में चमक रही थीं। कंपास अचानक ख़राब होने लगा और इसकी सुई बेकाबू हो गई। अमले के कई अफराद ने पुरअसरार साए और आवाज़ें महसूस की, जैसे समुंदर के अंदर कोई चीज़ इन्हें देख रही है। ये तहरीरें आज भी तारीख दानों के लिए हैरत का बायस हैं। क्या कोलंबस किसी कुदरती मंजर का मुशाहिदा कर रहा था, या वाकई कुछ गैर मामूली था? 16वीं सदी और 17वीं सदी में जब यूरोपीय ताकतें अमेरिका और कैरेबियन की तरफ बढ़ रही थीं, तो कई जहाज़ों ने रिपोर्ट किया कि वो बरमूदा के करीब पहुंचकर गैर मुतवक्किफ तूफानों में गिर गए। कुछ बच निकले, मगर इन मल्लाहों ने ऐसी कहानियां सुनाई जो आज भी सुनने वालों को हैरान कर देती हैं। कई मल्लाहों ने कहा कि इन्होंने समुंदर में रोशनियों का रक्स देखा, जो कभी करीब आती और फिर अचानक गायब हो जाती। बाज ने दावा किया कि इनके जहाज किसी नामालूम कुव्वत के जरिए खींचे जा रहे थे, जैसे कोई ताकत इन्हें समुंदर की गहराई में ले जाना चाहती हो। 19वीं सदी में जब बहरी जहाज़ों ने अमेरिका और यूरोप के दरमियान बड़े पैमाने पर तजारत शुरू की, तो इस वक्त बरमूदा ट्रायंगल के असरार ने मज़ीद शिद्दत इख्तियार कर ली। 1872 में मैरी सिलिस्ट नामी एक जहाज़ बहरे ओकेनूस में तैरता हुआ पाया गया। हैरत की बात यह थी कि जहाज़ बिल्कुल सलामत था, मगर इसका पूरा अमला लापता था। खाने पीने का सामान और मुसाफिरों का सामान अपनी जगह पर मौजूद था, मगर इंसान गायब थे। जहाज की लॉग बुक में आखिरी एंट्री बिल्कुल नॉर्मल थी, कोई हंगामी सूरत हाल का जिक्र नहीं था। ये वाकया आज तक एक मुअम्मा बना हुआ है। कुछ लोग कहते हैं कि बरमूदा ट्रायंगल में कोई ऐसी तवानाई है जो इंसानों को गायब कर देती है। 20वीं सदी में जब हवाई सफ़र आम होने लगा, तो बरमूदा ट्रायंगल की कहानियाँ और ज़्यादा आम हो गईं। कई पायलट्स ने रिपोर्ट किया कि जब वो इस इलाके से गुजर रहे थे, तो इनके आलात ने काम करना बंद कर दिया। वक्त के एहसास में तब्दीली आई, और कुछ ने तो ये भी कहा कि इन्हें वक्त के अंदर सफ़र करने का तजर्बा हुआ। दूसरी जंग अजीम के दौरान
1945 میں امریکی بحریہ کے 5 ٹی بی ایم ایونجرز بمبار طیارے معمول کی پرواز پر روانہ ہوئے، لیکن جیسے ہی وہ برمودا ٹرائی اینگل کے علاقے میں داخل ہوئے، پائلٹس نے کنٹرول روم کو حیران کن پیغامات بھیجے۔ انہوں نے کہا، ہمیں زمین نظر نہیں آ رہی، سب کچھ عجیب سا لگ رہا ہے، کمپاس کام نہیں کر رہا، ہم سمت کا تعین نہیں کر سکتے، ہمارے آلات پاگل ہو چکے ہیں۔ کچھ دیر بعد ریڈیو خاموش ہو گیا اور وہ 5 طیارے ہمیشہ کے لیے غائب ہو گئے۔ مزید حیرت انگیز بات یہ تھی کہ جب امریکی بحریہ نے ان طیاروں کو ڈھونڈنے کے لیے ایک ریسکیو طیارہ بھیجا تو وہ بھی پر اسرار طریقے پر لاپتہ ہو گیا۔ صدیوں پر محیط یہ واقعات برمودا ٹرائی اینگل کو ایک معمہ بناتے ہیں۔ کیا یہ واقعی ایک غیر معمولی جگہ ہے جہاں وقت اور جگہ کی حقیقت بدل جاتی ہے، یا پھر یہ سب قدرتی وجوہات اور انسانی غلطیوں کا نتیجہ ہے؟ یہ تو صرف آغاز ہے، آگے ہم دیکھیں گے کہ جدید سائنس ان واقعات کو کس طرح بیان کرتی ہے، اور کیا واقعی برمودا ٹرائی اینگل میں کچھ ایسا ہے جو انسانی عقل سے باہر ہے۔ برمودا ٹرائی اینگل کی کہانیاں صرف قدیم دور کی تاریخ تک محدود نہیں، بلکہ جدید دور میں بھی اس علاقے میں ہونے والے پر اثرات واقعات نے دنیا کو ورطہ حیرت میں ڈال دیا ہے۔ 1948 میں برٹش ساؤتھ امریکن ایئر ویز کا سٹار ٹائیگر نامی طیارہ برمودا کے قریب پرواز کر رہا تھا۔ موسم بالکل نارمل تھا، مگر پھر اچانک جہاز غائب ہو گیا۔ نہ کوئی ملبہ ملا، نہ کوئی لاش، اور نہ ہی کوئی وائرلیس کال موصول ہوئی۔ 1949 میں اسی ایئر لائن کا دوسرا طیارہ سٹار ایریل بھی برمودا ٹرائی اینگل میں غائب ہو گیا۔ دونوں واقعات میں حیرت انگیز مماثلت تھی، کوئی ملبہ نہیں ملا، موسم بالکل نارمل تھا، پائلٹ نے کوئی ہنگامی پیغام نہیں بھیجا۔ یہاں سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ آسمان میں پرواز کرتے ہوئے جہاز آخر اچانک کہاں غائب ہو جاتے ہیں۔ 1925 میں ایس ایس کوٹاپاکسی نامی بحری جہاز 32 افراد کے عملے کے ساتھ کیوبا کے لیے روانہ ہوا، مگر برمودا ٹرائی اینگل میں داخل ہوتے ہی غائب ہو گیا۔ 90 سال بعد 2015 میں کیوبا کے قریب ایک پر اسرار جہاز پایا گیا جو حیرت انگیز طور پر ایس ایس کوٹاپاکسی سے مشابہت رکھتا تھا، مگر اس میں کوئی انسان موجود نہیں تھا۔ کچھ لوگوں کا ماننا ہے کہ یہ جہاز وقت میں سفر کر کے واپس آیا، جبکہ کچھ کا کہنا ہے کہ یہ صرف ایک اتفاق ہے۔ مگر سوال یہ ہے کہ اگر یہ وہی جہاز تھا تو عملہ کہاں گیا؟ اب تک جو واقعات ہم نے دیکھے وہ ناقابل یقین لگتے ہیں، لیکن کیا واقعی برمودا ٹرائی اینگل میں کوئی پر اسرار طاقت کام کر رہی ہے، یا یہ سب محض انسانی غلطیوں، قدرتی آفات یا میڈیا کے مبالغہ آرائی کا نتیجہ ہے؟ کچھ سائنسدانوں کا ماننا ہے کہ برمودا ٹرائی اینگل میں زمین کے مقناطیسی میدان میں غیر معمولی تبدیلیاں ہوتی ہیں، جس کی وجہ سے کمپاس بے قابو ہو جاتے ہیں اور جہاز اپنی سمت کھو دیتے ہیں۔ برمودا ٹرائی اینگل میں گلف سٹریم نامی ایک بہت طاقتور سمندری دھارا موجود ہے جو پانی کو انتہائی تیزی سے بہا لے جاتا ہے۔ اگر کوئی جہاز اس میں پھنس جائے تو وہ تیزی سے بہہ کر نظروں سے اوجھل ہو جاتا ہے۔ اگر جہاز ڈوب جائے تو ملبہ تیزی سے بہہ کر کسی اور جگہ جا سکتا ہے، جس کی وجہ سے کوئی آثار نہیں ملتے۔ کچھ سائنسدانوں کے مطابق برمودا ٹرائی اینگل کے نیچے میتھین ہائیڈریٹ کے بڑے ذخائر موجود ہیں۔ جب سمندر کی تہہ میں یہ گیس پھٹتی ہے تو پانی میں بڑے بڑے بلبلے بنتے ہیں جو جہازوں کو کھینچ کر سمندر کی تہہ میں لے جا سکتے ہیں۔ بعض ماہرین کا کہنا ہے کہ برمودا ٹرائی اینگل کے واقعات کو میڈیا نے بڑھا چڑھا کر پیش کیا ہے، جبکہ اصل میں یہاں جہاز اور طیارے اتنی بڑی تعداد میں غائب نہیں ہوتے جتنی کہانیوں میں بتایا جاتا ہے۔ کچھ گمشدگیاں موسمی حالات، انسانی غلطیوں
یا دیگر سائنسی عوامل کی وجہ سے ہوئیں۔ بہت سے جہاز اور طیارے روزانہ اس علاقے سے گزرتے ہیں اور وہ بحفاظت اپنی منزل پر پہنچتے ہیں۔ کیا برمودا ٹرائینگل واقعی ایک پر اسرار مقام ہے جہاں وقت، جگہ اور حقیقت بدل جاتی ہے، یا یہ سب انسانی تخیل، میڈیا کی کہانیاں اور سائنسی عوامل کا مجموعہ ہے؟ حقیقت یہ ہے کہ یہ ایک عام بحری علاقہ ہے جہاں قدرتی آفات اور انسانی غلطیوں کے باعث حادثات پیش آتے ہیں۔ لیکن کیا آپ اب بھی اسے ایک راز سمجھتے ہیں؟ اپنی رائے کمنٹس میں ضرور دیں۔ تو دوستو، یہ تھی آج کی ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک ضرور کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب کریں۔ پھر ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔